औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम पहली किरण के साथ आपका मेज़बान वकास जमील हाजिर है। प्यारे नाज़रीन, हमारी जो ज़िंदगी है ये इसकी जो शुरुआत है ये मुख्तलिफ़ मराहल से होती है। जब हमारे यहाँ इंसान की पैदाइश होती है और हम ज़िंदगी को लेके चलते हैं तो हमारा बच्चा ज़िंदगी में मुख्तलिफ़ मराहल को तय करता है। बचपन से लेकर बुढ़ापे तक जितने भी स्टेजेस आते हैं, जितने भी मराहल आते हैं ज़िंदगी में, वो उनसे गुज़र कर एक तरह से अपने आप को ये तमाम के तमाम जो मराहल होते हैं ये इसको सिखाने के लिए, उसकी ज़हनी जिस्मानी नशोनुमा करने के लिए होते हैं। जब बच्चा अपनी नौजवानी में कदम रखता है और उसके बाद जवानी की तरफ जाता है तो उसके सामने बहुत सी चीज़ें, बहुत से टास्क, बहुत सी मनसूबाबंदियाँ होती हैं जो उसने करनी होती हैं। उसको ज़िंदगी गुजारने का फ़न सीखना होता है, उसको मुख्तलिफ़ जगहों से, मुख्तलिफ़ लोगों से मेल मुलाकातें करनी पड़ती हैं। वो मुख्तलिफ़ लोगों से मिलता है, बातचीत करता है और समझता है, दुनिया को देखता है, माशरे में एडजस्ट होने की कोशिश करता है और माशरे को देखता है कि उससे वो तकाज़ा माशरा क्या करता है, उसकी माशरे की कौन कौन सी रिक्वायरमेंट्स हैं, कौन कौन से तकाज़े हैं जो उसको पूरे करने हैं। तो जो बच्चा या जो शख्स हम में से अगर ज़िंदगी को बेहतर से बेहतर गुजारना चाहता है तो उसके लिए बहुत ज़रूरी है कि वो इन तमाम ज़िंदगी के शोबों में और इन तमाम मराहल में अपने आप को बेहतरीन मंसूबा साज बन के और बेहतरीन मैनेजमेंट वाला बन के निकले, तो फिर ही वो अपनी ज़िंदगी को अच्छा गुजार सकता है। अदरवाइज़ क्या होता है कि हम बाज़ औक़ात तो इतने लापरवाह हो जाते हैं कि बहुत सी ज़रूरी चीज़ें भी, बहुत से ज़रूरी काम भी हमसे रह जाते हैं और जो कि हमें बहुत जो है ना वो तकलीफ़ भी देते हैं और बहुत नुकसान का बायस भी बनते हैं। और ऐसे काम भी बाज़ औक़ात हम इतने कॉन्शियस हो जाते हैं, इतने जिसे कहते हैं ना कि फूंक के कदम रखते हैं, तो ये करना शुरू कर देते हैं जिसकी वजह से बहुत सी चीज़ें जो हैं हम अपनी ज़्यादा जो है ना वो एहतियात में ही उनको ज़ाया कर बैठते हैं। बहरहाल ज़िंदगी एक इम्तिजाज का नाम है, ज़िंदगी के मैनेज करने का नाम है, चीज़ों को सही वक्त पे और सही मरहलों पे और सही टाइम पे करने का नाम है। अगर हम सही वक्त में सही फैसला कर लेते हैं, सही टाइम सही चीज़ का इंतखाब कर लेते हैं तो हमारे लिए वो चीज़, वो लम्हा, वो वक्त और वो जो भी हमारे सिस्टम में जो भी हमारे साथ वो चीज़ चली होगी हमारे लिए बाइस रहमत बन जाती है। लेकिन वही काम जो हम वक्त पे नहीं करते, हम वक्त को गवा कर और बेवक्त काम करते हैं, तो वही चीज़ जो है हमारे लिए बाज़ औक़ात, बल्कि अक्सर औक़ात वो हमारे लिए बाइस ज़हमत बन जाती है। तो आज का जो हमारा टॉपिक होगा वो इसी चीज़ के गिर्द ही घूमेगा कि हमें ज़िंदगी को स्मूथ वे पे चलाने के लिए, हमें इसको बहसन गुजारने के लिए और बेहतरीन मनसूबा साजी में गुजारने के लिए कौन कौन सी चीज़ें दरकार हैं और उनको हम किस तरह से अदा कर सकते हैं। आज मेरे साथ मेरे मेहमान नईम अकबर साहब मौजूद हैं। आप साहिब किताब हैं, मोहब्बत नीला मौसम है आपकी किताब है अफसानों की, और इसके साथ साथ टीचर हैं, उस्ताद हैं और इसके साथ साथ एक बहुत अच्छा जो शोबा इनका है वो मैनेजमेंट का है, जिस पे हम आगे जाके बात करेंगे। मैनेजमेंट चाहे टाइम की हो, चाहे वो आपके मंसूबों की हो, चाहे वो आपकी कामों की हो, अगर आपकी ज़िंदगी में वो मैनेजमेंट नहीं है तो मेरा ख्याल है कि वो सब कुछ बेकार है। तो मैं आज प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ जो है ना वो सवालात से करूँगा कि वो कौन कौन सी चीज़ें हैं, कौन कौन से काम हैं जिनके हवाले से मैनेजमेंट बहुत बड़ी ज़रूरी है। जी अस्सलाम वालेकुम नईम साहब, कैसे हैं आप? जी वालेकुम सलाम, बहुत शुक्रिया वकास साहब। अच्छा, आपको तो खुश आमदीद है जी हमारे प्रोग्राम में, सिटी 49 के प्रोग्राम पहली किरण में। और हमारी ये ख्वाहिश रही है कि हम मुख्तलिफ़ मौज़ूआत पे बात करें और मुख्तलिफ़ जो चीज़ें अपने नाज़रीन के लिए लेके आएँ ताकि वो उसको हमारे जो मेहमान हैं
जो ज़िंदगी में जो अमली ज़िंदगी में कदम रखे हुए हैं और उसको वो इसमें जो है ना उससे गुजर रहे हैं, उनको जिनको दिन ब दिन मुख्तलिफ जो है ना वो यहाँ से चीज़ें करनी पड़ती हैं, मुख्तलिफ चैलेंजेस का सामना करना पड़ता है, तो वो लोग बताएं अपनी जो है ना वो तजर्बे को बता के बात करें कि किस तरह से हम उनसे नबर्द जमा हो सकते हैं। तो आप मुझे बताइएगा कि सबसे पहले तो आपका तारुफ जो बड़ा तारुफ है वो ये है कि आप टीचर हैं और इसके साथ साथ साहिब किताब हैं। तो किस तरह से अगर हम लिखने की तरफ ही आते हैं सबसे पहले, तो जो किताब आपने लिखी है तो कैसे मुमकिन हुआ? जाहिर सी बात है लफ्ज़ों को जोड़ना पड़ता है, फिर कहानियाँ बनानी पड़ती हैं, फिर उनको छपवाना पड़ता है, तो क्या ये आसान काम था? जी, ऐसा है कि 2005 में मेरी पहली जो तहरीर थी मैं नहीं सब तू, वो सच्ची कहानियाँ में इशात पजीर हुई। तो उसके बाद फिर सिलसिला चल निकला, मुख्तलिफ पाकिस्तान के जो डाइजेस्ट हैं उनमें भी लिखा। लिखते लिखते फिर कहानियों जब ज़्यादा होती गई तो एक मजमूआ शाया हुआ 2012 में, इल्म और फ़न पब्लिशर्स लाहौर ने छाया इसको किया था, मोहब्बत नीला मौसम है के नाम से। जी। तो जी कोई भी जो लिखारी होता है तो उसके जो एहसासात होते हैं और तजुर्बात होते हैं वो कहानी का रूप धार लेते हैं। जी। तो हमारे इर्द गिर्द कितनी कहानियाँ बिखरी हुई होती हैं जिनको एक लिखारी जो है अपनी नज़र से उनको देखकर जो सफ़ा किरतास पे फैलाता है। तो इस तरह जो लिखारी जो उसका कोई भी जो उसका मौजू हो सकता है तो उसको कलमों का रूप जो है अल्फाज का रूप धार लेते हैं कहानियाँ, इससे फिर कहानियाँ बन जाती हैं। जब आपका तस्वुर रंग डालता है, जब आपका तस्वुर आपको उकसाता है, बताता है कि आपके पास फ़लाँ स्टोरी है, आपके पास फ़लाँ चीज़ है, तो फिर उसको आपने सफ़हात की ज़ीनत बना के फिर आगे लोगों तक पहुंचाना होता है। असल में जो राइटर होता है वो वही कुछ लिखता है जो वो महसूस करता है, और जो कुछ हमारा ज़माना हमें महसूस करवाता है, जो कुछ इसके अंदर फैला हुआ है, वही जो है वो राइटर की कलम के ज़ेरे नोक आ जाता है, फिर उसको वो तहरीर कर देता है। सर, आपका ये बड़ा तारुफ था, उसके साथ साथ आप माशाल्लाह टीचर हैं। तो एक चीज़ इस आगाज़ में ये भी बता दें कि बसीत मौल्लम क्या क्या ज़िम्मेदारियाँ हमारी कौम की बनती हैं? उस्तादों की तो चलो है ही, कौम की कौन कौन सी बनती हैं जिनको अगर वो कर दें तो हमारा माशरा जो है, हम सब लोग जो है ना वो एक पढ़ा लिखा माशरा बन सकता है? जी वकास साहब, ऐसा है कि बदकिस्मती से हमारा मुआशरा है, इसमें उस्ताद को तस्लीम नहीं किया गया। तो ब्यूरोक्रेसी जो हो गई उनके लिए मरात हैं, और जो पिसा हुआ तबका है हमारा उस्ताज़ कराम, उनके लिए कभी सोचने की जहमत ही नहीं की गई। पिछले दिनों गंडा सिंह बॉर्डर पे जाने का इत्तेफाक हुआ, तो वहाँ पे हमने अपना तारुफ भी करवाया। मेरे साथ जो है डिस्ट्रिक्ट लेवल के और भी ऑफिसर्स थे, तो हमें भी जो है आम आवाम की तरह ही ट्रीट किया गया, बल्कि बड़ा दुख महसूस हुआ कि अगर आप तारुफ करवाते हैं किसी को कि मैं उस्ताद हूँ, तो दूसरे जो है मुमालिक हैं उनकी अक्सर हमने मिसालें सुनी होती हैं। तो यहाँ पे कुछ सिस्टम ही और है, यहाँ पे बदकिस्मती से जो है हमारा मुआशरा है वो उस्ताद को वो मकाम नहीं दे रहा जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो है उस्ताद का मकाम बताया है, उससे हम बहुत पीछे हैं। ये बहुत बड़ा अलमिया है। इन्नमा वइसु मौलिमन मुझे मौलम बनाकर भेजा गया। तो वाकई जी आपने जो रेफरेंस दिया कि ये नबियों का पेशा है और ये नबियों का काम है तालीम, लेकिन अगर नाज़रीन सुन रहे हैं, जो लोग इस वक्त हमें देख रहे हैं या सुन रहे हैं, तो लाजमी तौर पे हमें ये चीज़ ज़हन नशीन करनी चाहिए, बल्कि माशरे के अंदर इसको फैलाना भी चाहिए कि जो लोग हमारे छोटे छोटे बच्चों को तरबियत देते हैं, उनकी ज़हन साजी करते हैं, उनका मुकाम मर्तबा जो है हमारे दिलों के अंदर बेहतर से बेहतर रहना चाहिए। तो आगे बढ़ते हैं जी। आज हमारा जो मेन टॉपिक है, ये तो हमारे स्टार्टअप में हमने बात की, लेकिन जो आज हम आपके लिए एक स्पेशल तारुफ, एक स्पेशल चीज़ लेके आए हैं, जिसका आजकल हमारे सोसाइटी के अंदर बहुत फुकदान नज़र आता है हमें, और अगर वो फुकदान ख़त्म हो जाए तो हमारे बहुत से मसाइल जो हैं
وہ حل ہو سکتے ہیں. ہم لوگ دیکھتے ہیں کہ ہم جب روڈ پہ نکلتے ہیں تو بہت سے لوگ جو ہیں وہ اپنی گاڑیوں کو، موٹر سائیکلز کو، اپنی کارز کو رما دما کیے ہوئے ہیں، وہاں پہ چڑھ رہے ہیں، لیکن کسی کے پاس بھی کوئی روڈ پلان نہیں، کوئی میتھڈ نہیں کہ اس نے کب ہارن کو بجانا ہے، کب اس نے سپیڈ کو کم کرنا ہے، کب تیز کرنا ہے. اپنی مرضی ہے، کسی دھن میں ہوئے تو تیز کر لی، میوزک لگایا ہے تو تیز کر لی، یا کوئی کام ہے یا دوست یار بیٹھے ہوئے ہیں تو وہ اس کو مستیاں کر لیں، اور اگر کوئی کسی سلو موشن میں ہے تو اس کو آرام سے لے کے چلے گئے. جو تقاضے ہیں سوسائٹی کے یا قوانین کے، وہ تو بہت کم ہم نے اڈاپٹ کرتے ہیں. ایسے ہی اگر ہم بات کریں مینجمنٹ کی، زندگی کی منصوبہ سازی کی، انتظامات کی، تو اس میں تو ہم بہت ہی پیچھے ہیں. تو آپ سے سر میں جانوں گا، آپ کا چونکہ ایک ایسی کمپنی سے تعارف میں آپ کا میں یہ شامل کر دوں چیز کہ چونکہ آپ کا تعارف ایک ایسی کمپنی سے ہے جو کہ اس کام کو لے کے چلی ہوئی ہے، ایونٹ مینجمنٹ کو، تو آپ کے خیال میں مینجمنٹ کیا ہے، منصوبہ سازی کیا ہے، اور وہ کیوں ضروری ہے؟ جی، کسی بھی جو کام کو ایک قلیل جو وقت میں سر انجام دینا، اس کو مینجمنٹ کہتے ہیں. تو میرا خیال ہے کہ مینجمنٹ کا سبجیکٹ اسکول لیول پہ بھی نصاب میں شامل ہونا چاہیے. اس سے جو ہے طالبان علم ہیں ان کو آگاہی مل سکتی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ پھر کالج میں اور یونیورسٹیوں میں بھی یہ سبجیکٹ کے طور پہ پڑھایا جانا چاہیے کہ کیسے آپ کسی بھی کام کو، کسی بھی فیلڈ کی مثال لے لیں تو کیسے اس کو مختصر عرصے میں ایک اچھے انداز سے آپ اس کو سر انجام دے سکتے ہیں. اسی کا نام مینجمنٹ ہے. جی صحیح بات ہے. آپ نے یہ فرمایا کہ جو ہمارے اسکول کالجز ہیں، جو ہمارے سلیبس ہیں، جو ہمارے کریکلمز ہیں، ان کے اندر شاید فقدان ہے اس چیز کا کہ ہم لوگ بچوں کو بتاتے نہیں ہیں، سمجھاتے نہیں ہیں، اور ان کو پریکٹیکلی چیزیں بتاتے نہیں ہیں کہ اگر آپ کسی چیز پہ بہتر مینجمنٹ کے ساتھ کرو گے. جیسے ہم سائنس میں سر پڑھتے تھے کسی دور میں کہ جب آپ لیور کے ساتھ کسی بڑے پتھر کو ہٹاتے ہیں تو آپ وہ ایک آدمی ہی اس کو اس کی جگہ سے ہٹا کر دوسری جگہ پہ لگا سکتا ہے، لیکن اسی بڑے پتھر کو اگر 10 آدمی بھی مل کے کریں، موو کرنے کی کوشش کریں تو ان کے لیے بھی مشکل ہو جاتا ہے. تو کیا جو ہمارا وقت ہے اور جو ہماری ایفیشنسی ہے، اگر ہم وقت زیادہ چیزوں پہ لگاتے ہیں اور زیادہ چیز اور اس کا فائدہ کم ہوتا ہے، کیسے ہم تھوڑا ٹائم لگا کر زیادہ فائدہ حاصل کر سکتے ہیں؟ جی، یہی تو مینجمنٹ ہے کہ ایک آپ کو ٹاسک دیا گیا ہے. جیسے کسی بھی آپ محکمے میں دیکھ لیں یا کوئی بھی ایونٹ آپ دیکھ لیں، اس کو آرگنائز کرنے کے لیے ایک یہ اسپیشل ٹاسک ہوتا ہے کہ آپ نے اس کو ایک مقررہ وقت میں اس کو اختتام پذیر اس کا ہونا ہے. تو اس کے لیے جو ہے آپ کو ایک حکمت عملی اپنانی پڑتی ہے کہ کس جو ہے وقت کیا چیز جو ہے ہوگی. تو یہ ساری جو پلاننگ ہے یہ زندگی کا ایک حصہ ہے، بہت یہ ضروری ہے. جیسے آپ مثال لے لیں ہماری افواج پاکستان کی، تو کیسے دشمن پہ جب حملہ کرنا پڑتا ہے جیسے، تو پھر اس کی بھی ایک باقاعدہ پلاننگ ہوتی ہے، اور جو ہمارے جو جوان ہیں ان کی باقاعدہ مشقیں ہوتی ہیں کہ کیسے آپ نے قلیل وقت میں جو ہے دشمن پہ جو حملہ کر کے ان کو زیر کرنا ہوتا ہے. تو اس طرح کسی بھی آپ فیلڈ میں دیکھ لیں تو مینجمنٹ ہی جو ہے کلیدی کردار جو ادا کرتی ہے. اگر آپ کی مینجمنٹ بہت اچھی ہے تو یقین کریں کہ اس کا آپ کو تو جو فائدہ ہونا ہے، اس کے ساتھ ساتھ قوم کو بھی بہت سے فوائد حاصل ہوتے ہیں. تو مینجمنٹ جو ہے اس کو ایک بنیادی حیثیت حاصل ہے. جی اصل میں نا ہمارے ہاں یہ جو کنسیپٹ ہے نا منصوبہ سازی کا، منصوبہ بندی کا، وہ شاید اس کو صحیح جو پرورٹیز کی بنتی ہے، جو اس کی اہمیت بنتی ہے، میرے خیال میں اس کو دی نہیں جاتی. ہم ایک مجموعی طور پہ ہم بات کر لیتے ہیں کہ اگر آپ نے کسی کو بلانا ہے اپنے، ابھی میں باہر اسٹوڈیو میں تھا، کچھ ہمارا کام تھا فوٹوگرافی کا، تو میں نے اس بندے کو کال کی. میں نے کہا کہ میں آپ کے اسٹوڈیو میں ہوں، تو آپ کب تک آ رہے ہیں، آپ سے ملنا چاہتا ہوں.
क्योंकि हमने बाद में जाना भी है प्रोग्राम के लिए भी। तो वो कहते मैं 10 मिनट में आया। अब जब इस तरह जो अल्फाज अदा करते ना, मैंने फिर पूछ ही लिया, मैंने कहा भाई 10 मिनट कौन से हैं जो हम अमूमन जो हमारे मुंह पे चढ़ा हुआ है जी 2 मिनट में आया, ये 10 मिनट में आया, क्या वो वाले तो नहीं है? तो वो कहते हैं कि नहीं भाई वो वाले नहीं है, मैं हकीकतन 10 मिनट में आ रहा हूँ। तो लेकिन फिर भी वो कोई 20-30 मिनट के बाद, 25-30 मिनट के बाद आए अपनी जगह पे। जो हमारे जो बाकी 10 मिनट गुजरने के बाद जो बाकी 20 मिनट गुजरे हमारे, वो कुफत में थे, क्योंकि एक आपका जहन बन जाता है, आपका एक साइंटिफिकली भी और वैसे भी इंसानी फितरत के तौर पे भी आपके लिए इंतज़ार तब तक ही फ़ायदा मंद होता है जब तक आपको किसी चीज़ के आने का मालूम हो कि वो इस वक्त में और इस टाइम में वो फलां बंदा हम तक पहुंच रहा है। लेकिन जब वो वक्त गुजर जाता है तो फिर वो बाकी अगले जो लम्हात हैं वो हमारे लिए अजियत का बायस बनना शुरू हो जाते हैं। तो एक चीज़ ये भी बातों से बात चले निकली तो हमें ये करना ज़रूरी है कि जब आप लोग करते हैं कि क्या उसे कहते हैं कि किसी को टाइम देते हैं, किसी को कुछ बुलाते हैं या किसी को अपने घर में बुलाना है, किसी के पास जाना है, तो मुकर्ररा वक्त के अंदर ही जाना क्या खुशी का बायस बनता है। हमारे यहाँ आजकल शादियों का सीज़न रूज पे है, तो जो बंदा कार्ड पे अमूमन हम टाइम लिखते हैं 1 से 5, तो जो बंदा 1 बजे चला जाए उसको उल्लू सा समझते हैं जी वो है जी जल्दी आ गया, और जो 3 बजे के बाद आए उसको बड़ा हम फख्र से देखते हैं कि वाह क्या टाइम पे, खाना खुलने के टाइम पे आया है, और खुद भी वो एक प्लेजर फील कर रहा होता है कि मैं क्या मौके पे आया हूँ खाना खुलने के टाइम पे, और मैंने बिल्कुल खाना खाया और वैसे ही वापस आ गया, तो मेरा टाइम ज़ाया नहीं हुआ। तो आप एक मिसाल आपसे मैं अक्सर शेयर करता हूँ कि हमारे एक बंदे ने जनाब वो ट्रेन गुजर रही थी, इसके लिए वो फाटक को जो है ना रोका गया, फाटक बंद कर दिया गया, तो कोई बेचारा साइकिल वाला आया, बड़ी मुश्किल से अपनी जान जोखों में डाल के उसने निकाली साइकिल, और वो ट्रेन के आने से पहले वो फटाफट निकाल गया साइकिल। तो वहां पे वो कोई आदमी खड़ा हुआ था, उसने कहा देखो तो सही इसको कितनी जल्दी है इस बंदे को, तो उसने उसके पीछे साइकिल उड़ा दी। आप तो साइकिल उड़ाई है तो सॉरी अपनी वो उसका पीछा किया, जब जाके देखा थोड़ा सा आगे तो एक मुदारी ने या वो जो होते हैं सन्यासी हमारे बेचने वाले दवाइयाँ वगैरह, तो उसने कुछ अपना वो मजमा लगाया है और बड़े इनामाक से वो खड़ा के वहाँ देख रहा है। क्या बात है जी, आपने अपनी जान को जोखों में डालकर एक काम किया, लेकिन आगे अपने टाइम को आप वेस्ट कर रहे हैं और इसको आप ज़ाया कर रहे हैं। तो सर ये है टाइम, हम वक्त की अहमियत को समझते नहीं हैं, हम बाज़ वक़्त एवं ही जो है ना वो कुछ टाइम गुजार लेते हैं, कुछ फैसले हम इसलिए भी नाकाम हो जाते हैं कि हम बर वक्त फैसले नहीं करते, हम आज का काम कल पे छोड़ने के आदी हैं, हम समझते हैं कि आज चलो मैं कल कर लूँगा, और फिर वो चीज़ हमें बहुत नुकसान पहुंचाती है। इसके बारे में आप टाइम को अगर आप हम अगर बात करना चाहें तो क्या इसके बारे में कहेंगे आप? जी, अलमिया है कि आपने बिल्कुल बजा फरमाया कि जब हम शादी कार्ड रवाना करते हैं तो हमारे जो है हम भी एक उसी कौम का हिस्सा हैं। बिल्कुल, तो हम लोग सब लोग मैं जी यही जहन में आता है कि बिल्कुल टाइम जो है एंड पे बिल्कुल पहुंचना है जी, अभी 1 बजे जाके या 2 बजे जाके भी क्या करना है। मोस्टली जो है वो खाना 3 से 4 बजे के दरमियान ही जो है वो शुरू होता है। तो ये तो एक शादी की बात होगी। उसके अलावा आप जो कोई भी प्रोग्राम होता है, जैसे किसी सियासी जमात का प्रोग्राम हो रहा हो या किसी कॉलेज यूनिवर्सिटी का, तो हम लेट ही जाते हैं। ये बसीते कौम ये वतीरा बना हुआ जी जी बिल्कुल ऐसे है। इसको पॉलिश करने की ज़रूरत है, इस पे बहुत काम करने की ज़रूरत है। इसमें उलमा इकराम और उस्ताज़ा इकराम अपना किरदार अदा कर सकते हैं जी। और मैंने अक्सर देखा है इनकी मिन्नतें करते हुए शादी हल वालों की, इनको पैसे भी खुद देते हैं, पैसे भी खुद दिए होते हैं उनको, और बाद में मिन्नतें भी हम खुद लोग करते हैं, यार घंटा और आधा घंटा रुक जाए, लाइटें जला दे, हमारी दूध पिलाई हो रही है, हमारा खाना खिलाया जा रहा है वगैरह वगैरह। लेकिन टाइम की मैनेजमेंट नहीं है भाई, टाइम से नहीं आना। हम ये पता नहीं क्या हमारी कौम को है कि टाइम पे तो पूरा उतरना ही नहीं है ना, बस वो बाद में मिन्नतें करेंगे, एक्स्ट्रा चार्जेस देंगे और सब कुछ करेंगे, लेकिन वही काम जो हमने पहले करना है वो नहीं करेंगे।
ایک بندہ تھا جی, اس نے اس میں کمٹمنٹ تھی, ایک جگہ پہ ملنے کا وعدہ تھا اس کا, تو میں اپنے پورے وقت پہ چلا گیا وہاں پہ. حسب عادت تھوڑی سی عادت ہے, زیادہ نہیں ہے لیکن چلو کوشش کی جاتی ہے چلو کہ کسی کو جو ہے نا وہ زیادہ نہ. تو جناب وہ کوئی زیادہ پونا گھنٹہ انتظار کروانے کے بعد صاحب آئے اور اس میں وہ فخر محسوس کر رہے ہیں کہ آپ لے تو پھر ٹرمنل ہی آ گئے سے. میں تو ایم اے میں لگا سا, تو میں چلو ہو رہے آوے کہ نہ آوے. یہ اصل میں ہم لوگ نا نعیم صاحب بعض اوقات اس چیز میں مبتلا ہیں کہ شاید اگلے پہ یقین نہیں ہے. جو حرکتیں ہماری خود کی ہوتی ہیں نا, جو آتے ہیں ہماری حرکتیں کہہ رہا ہوں اف یو ڈونٹ مائنڈ ناظرین, حرکتیں ہی ہیں ہماری, اور کیا ہے جو ہماری اپنی ہوتی ہیں نا, ہم سمجھتے ہیں کہ وہ دوسرا بھی ویسا ہی ہے اور دوسرے کو ویسا سمجھ کے وہی کام وہی کرنے کی کوشش کرتے ہیں. کیا خیال آپ کا, یہ مطلب اس کو کس طرح ہم اریز کر سکتے ہیں؟ جی بالکل, میں نے پہلے بھی عرض کیا کہ ہم بھی اسی معاشرہ کا حصہ ہیں جہاں پہ وقت کی پابندی نہیں کی جاتی. تو جب اس میں ہر بندہ اپنا کردار ادا کر سکتا ہے. جب ہم خود ٹھیک ہو جائیں گے, اپنے آپ کو درست کرنے کی کوشش کریں گے, تو انشاءاللہ اگلا بندہ, جب آپ جس بندے نے آپ کو وقت دیا تھا تو اگر وہ بہت دیر سے آیا ہے, آپ پہلے پہنچ گئے ہیں, تو یقیناً اس کو محسوس تو ہوا ہوگا. تو ایسے جب آپ میرٹ پہ کام کرنا شروع کر جائیں گے, وقت کی پابندی جو ہے آپ اس کو ملحوظ خاطر رکھیں گے, تو انشاءاللہ یہ معاشرہ جو ہے وہ خود بخود ٹھیک ہونا شروع ہو جائے گا. لیکن اس کے لیے بہت زیادہ کام کرنے کی ضرورت ہے. علماء اکرام کو بھی جو ہے اپنے جو خطبات میں, خصوصاً جو ہماری مساجد میں جو خطبہ ہوتا ہے جمعہ پاک کا, تو اس میں بھی ایک جو ہے ہر جو خطیب ہیں وہ اس پہ ایک جمعہ پڑھائیں کہ بتائیں عوام کو کہ وقت کی پابندی جو ہے یہ کس قدر ضروری ہے. میں عرض کروں یہاں پہ کہ اکثر میں نے دیکھا مساجد میں تجربہ بھی ہوا کہ اگر ٹائم لکھا نا جی آپ نے 1:30 بجے یا 1:45 بجے اپنی سپیچ کو ختم کرنا ہے, قاری صاحب نے خطبہ ختم کرنا ہے, تو 5-10 منٹ اپنا حق سمجھتا ہے. تو وہ تو خود اس چیز کا شکار ہیں کہ وہ لیٹ کرتے ہیں اپنی سپیچ کو. تو کیسے ممکن ہے کہ وہ ادھر آئیں گے؟ جی میں خود جو ہے ہماری مسجد ہے جو مقامی ہے, تو اس کا خزانچی کا عہدہ بھی ہے میرے پاس. تو ہم نے جو ہے ہمارے جو خطیب صاحب ہیں ان کو پابند کیا ہوا ہے, وہ بالکل وقت کے اوپر جو ہے وہ اپنا اختتام کرتے ہیں. تو اس طرح ہر جو ہے اگر ہر بندہ اپنا کردار ادا کرنا شروع کر جائے تو وقت کی پابندی جو ہے یہ ہر جو اتنا وہ دور نہیں ہے وہ دور کے جب انشاءاللہ ہر بندہ وقت کی پابندی کا. بالکل صحیح بات ہے جی. اگر آپ لوگ جو ہے نا وہ ایک دو چیزیں ہیں ہماری اس وقت, ایک تو ہماری خانقاہ ہے, مسجد ہے, دوسرا ہمارا مدرسہ ہے, اسکول کالجز یونیورسٹیز, یا وہاں پہ ہمارے بچوں کی, ہمارے جو ہے نا وہ نوجوان نسلوں کی وہ ذہن سازی ہو رہی ہے. وہاں پہ ہم بچوں کو بتا رہے ہیں, سمجھا رہے ہیں, ٹیچنگ کر رہے ہیں, تعلیم دے رہے ہیں. تو ان دونوں شعبوں میں تو جو لوگ کام کر رہے ہیں دونوں کی ذمہ داری بنتی ہے کہ وہ اس بات کو باور کریں کہ اگر یہ کہا گیا ہے کہ جو وعدہ پورا نہیں کرتا اور وہ ہم میں سے نہیں ہے, یا یہ کہا گیا ہے کہ جو بندہ ٹائم کی پابندی نہیں کرتا. اگر آپ دنیا کے معاملات کو, قدرتی معاملات کو دیکھ لیجئے, یا جو ہم پہ نافذ چیزیں ہیں, نماز, روزہ, حج, زکوٰۃ, اس کو دیکھ لیجئے, اگر چیز ٹائم پہ نہیں ہے تو وہ مکمل نہیں ہے. تو ملتے ہیں جی بریک کے بعد, اسی پہ دوبارہ بات کریں گے. یا وقت کا ایک بریک کا, ملتے ہیں بریک کے بعد. زکی برادرز کی فخریہ پیشکش, بزنس کلاس ڈائیو ایکسپریس, قصور سے اسلام آباد راولپنڈی, پرسکون ماحول, آرام دہ, تیز تر اور محفوظ ترین سروس, کشادہ سیٹس, ہر سیٹ کے سامنے DVD کی سہولت. اپنی پسند کی تلاوت قرآن پاک, نعت شریف سنیں یا اپنی پسند کا ڈرامہ اور مووی دیکھیں. پرلطف سفر زکی ڈائیو بس سروس کے ساتھ. زکی برادرز کے سروس ٹائمز:
कसूर से इस्लामाबाद रावलपिंडी रोजाना 3 टाइम। पहला टाइम सुबह 9:30 पर, दूसरा टाइम दोपहर 11 बजे, तीसरा टाइम रात 9:30 पर। कसूर से साहिवाल रोजाना 3 टाइम। पहला टाइम सुबह 8 बजे, दूसरा टाइम दोपहर 12 बजे, तीसरा टाइम शाम 4 बजे। कसूर से फैसलाबाद रोजाना 2 टाइम। पहला टाइम सुबह 8 बजे, दूसरा टाइम 1:45 पर दोपहर में। कसूर से सियालकोट रोजाना सुबह 8 बजे। कसूर से मुल्तान सुबह 7 बजे, दूसरा टाइम दोपहर 2:30 बजे। कसूर से बहावलनगर चिश्तियाँ रोजाना सुबह 7:30 बजे, दोपहर 1:30 बजे। इसके अलावा लाहौर के लिए हर 10 मिनट बाद सर्विस जारी है। आज ही अपनी एडवांस सीट की बुकिंग करवाएं। फोन नंबर 0300 9465 990। जकी ब्रदर्स डाइवो बस सर्विस, शहबाज खान रोड, कश्मीर चौक, कसूर। जी वेलकम बैक आफ्टर ब्रेक। प्यारे नाज़रीन, एक बच्चा और उसका वालिद एक साहिल पे जो है ना वो खड़े होते हैं और वहाँ पे जो समंदर की लहरें हैं, अब वो बड़ी बड़ी लहरें मछलियों को उठाती हैं समंदर से और उस साहिल पे जाके फेंकना शुरू कर देती हैं और वो मछलियाँ साहिल समंदर पर तड़पना शुरू हो जाती हैं। क्योंकि वहाँ पे पानी नहीं है तो जाहिर सी बात है मछली का जो असल मस्कन है वो पानी है, वो पानी में रहती है, तो पानी उसका घर है। तो जब वो आई बाहर, अब मछलियाँ आती हैं तो हज़ारों की तादाद में मछलियाँ वहाँ पड़ी होती हैं, तो वो तड़पना शुरू कर देती हैं। तो जो बच्चा होता है ना अपने वालिद के साथ, वो इन मछलियों को वो पकड़ के फेंकना शुरू कर देता है वापस पानी के अंदर। तो उसके वालिद साहब कहते हैं कि तुम क्यों खप रहे हो यार, ये कौन सा जो है ना वो इनको कौन सा फ़र्क पड़ेगा, इतनी ज़्यादा मछलियाँ हैं, तुम कैसे अकेले करोगे। तो वो बच्चा एक मछली पकड़ता है और उसको पकड़ने के बाद उसको पानी में फेंकता है और कहता है पापा जी इस मछली को फ़र्क पड़ा है। प्यारे नाज़रीन, हमारे अमाल से, हमारे कामों से जो कुछ हम करते हैं अपनी रोज़मर्रा ज़िंदगी में, चाहे हम महसूस करें या ना करें, हमारे साथ वालों को, हमारे जिस पे हम अपना फोकस लगाते हैं, जिस चीज़ पे हम अपनी वो सब कुछ एनर्जी लगाते हैं, उसको फ़र्क ज़रूर पड़ता है। इस बात को ज़हन नशीन हमें कर लेना होगा, क्योंकि फ़र्क जब हम ये सोच लेते हैं ना कि हमारी इस हरकत से या हमारे इस काम से अच्छा या बुरा, तो ये ज़्यादा फ़र्क पड़ने वाला नहीं है, तो यकीन कीजिए तब ही डिज़ास्टर होना शुरू हो जाता है। जब हम ये सोच लेंगे कि वो कहते हैं ना कि वो अकेला ही चला था, जानबे मंजिल लोग मिलते गए, काफिला बनता गया, या ये कह लीजिए कि वो शिकवा जुल्मते शब से तो कहीं बेहतर था, अपने हिस्से की कोई शम्मा जलाते जाते। तो हम बेसिकली या हकीकतन जो है ना वो शम्मा जलाने वाले लोग नहीं हैं। हम ये नहीं समझते कि अगर हमने किसी चीज़ की इब्तिदा कर दी, हम इब्तिदा कर रहे हैं, तो हम यही चीज़ जो है वो आगे चल के मुमकिन है कि इसको कई लोग जो है ना वो अपनी ज़िंदगी में लेके आएंगे। नईम साहब का तारुफ एक ये भी है कि ये एक ऐसी कंपनी को डील कर रहे हैं जो लोगों को बहुत अच्छी सहूलियत फराहम करती है। मतलब मैं बात कर रहा हूँ ब्लू फ्लेम इवेंट मैनेजमेंट की। तो वहाँ पे लोगों को एक मुकम्मल ऐसी सर्विस फराहम की जाती है जो कि आपको बताती है कि आपने किस तरह से कम पैसों में और कम टाइम पे अपने मामलात को, किसी भी किस्म की तकरीब को आपने ऑर्गेनाइज करना है और उसको बेहतर से बेहतर बनाना है। तो बताइएगा नईम साहब के जो मैनेजमेंट है जदीद ज़िंदगी में, जो टाइम को बचाने का जो हुनर है या मैनेजमेंट है, वो कितनी ज़रूरी है। अगर हम जदीद दुनिया की बात करें, टाइम बहुत कम है हर बंदे के पास, नफ्सा नफ्सी है, टाइम किसी के पास नहीं होता। तो कैसे मुमकिन है कि हम टाइम भी बचाएं, मनी भी बचाएं और काम भी अच्छा हो। जी
یہ وقاص صاحب ایسا ہے کہ آج کل زندگی بہت مصروف ترین ہو گئی ہے، ہمارے پاس وقت کی قلت ہوتی ہے جی، ہم مسائل ہی غم روزگار کے کچھ ایسے ہیں کہ کوئی بھی اگر کسی چیز کی مینجمنٹ ہو تو اس کے لیے ایک تو وقت ہونا چاہیے اور اس کے لیے پھر سوچنا پڑتا ہے. تو آپ جو ہے کوئی بھی آپ کا اگر کوئی پروگرام ہے، ایونٹ ہے، تو آپ یا تو خود اس پہ ورک کریں گے کہ کیسے کیسے اس کو سر انجام دینا ہے، یہ چیز کہاں سے آئے گی، یہ کام کیسے ہوگا. تو اس کے لیے پوری ایک پلاننگ ہوتی ہے جو آپ کو جو ہے کرنی پڑتی ہے. تو اگر آپ کے پاس وقت کی بھی جو ہے کمی ہے اور آپ جو ہے یہ ایسی چیزیں پلان نہیں کر سکتے، تو آپ کو یقیناً ایک ایسی کمپنی جو ہے اس سے آپ کو جو ہے رابطہ کرنا پڑتا ہے جو آپ کو کم عرصے میں اچھی سہولیات جو ہے وہ فراہم کرے، جہاں پہ جو ہے آپ کا جو خرچ بھی ہے جو وہ کم ہو. اچھا، یہاں پہ ایک چیز آپ کو میں بات ڈالتا ہوں کہ ہم جو ہمارا تجربہ ہے، بیسیکلی ہم ایسی قوم ہیں کہ جو ایک ہی وقت میں جو ہے نا وہ جو ٹرینڈ بن گیا جس چیز کا لوگوں نے وہ جو چیز شروع کر دی اس کو ہی ہم نے اس کے پیچھے بھاگ پڑتے ہیں. مثال کے طور پہ ایک کچھ روز پہلے یا کچھ سالوں پہلے ہمارے ہاں جب جو نیٹ عام ہوا، جو آن لائن سسٹم، آن لائن بزنس عام ہوئے، تو جس طرح اب روڈ میں ہوتا ہے لوگ تو وہاں پہ گروسری بھی، ایون کہ سبزی بھی آن لائن ہی منگواتے ہیں، گھر بیٹھے فون کرتے ہیں، ایپ سے کھولتے ہیں، وہاں پہ لوگ ان کو دے کے چلے جاتے ہیں. تو ہمارے لوگوں نے بھی یہ سب کچھ شروع کیا، ہماری جنریشن نے، بہت سی بات ہے، لیکن اپنے جو ہے نا وہی چیز آ گئی کہ جو سروس کو بدنما ایسی سروس دی کہ جو بہت بری تھی، جس کو سراہا نہیں گیا. آپ نے دکھایا کسی کو چیز 1000 والی ہے، دے آپ 500 والی دے رہے ہیں، آپ نے ٹائم پہ نہیں اس کو بھیجا، مطلب بڑے مسائل ہیں. تو کیا کمپنی، اگر ہم ہاؤ کین وی ٹرسٹ آن اینی کمپنی کہ ہم اتنا اچھا کوئی بزنس یا اتنا اچھا ایونٹ یا کوئی ایسی چیز ایک کمپنی کو دے رہے ہیں، تو کیوں ہم اس پہ ٹرسٹ کریں؟ کیسے کر سکتے ہیں؟ ہمارا اتنا اچھا کام ہے تو وہ کیا ہمیں یقین دانی وہ کروائیں گے کہ ہم یہ بالکل جیسے ہم خود کریں گے ویسا کریں گے؟ جی، اس کا یہ ہے کہ اگر کمپنی کوئی کام کو کرتی ہے تو یقیناً وہ آپ سے بہت اچھا کرے گی، کیونکہ اس کے پاس ایک ٹیم ہے، ان کے پاس ایک تجربہ ہے، ان کے ڈائریکٹ جو ہیں وہ جہاں سے پرچیز کرتے ہیں چیزیں وہاں ان کے لنکس ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ میں جو ہے وقاص صاحب نے آپ کو تعارف بھی کروا دیا ہے، ہم بلیو فلیم ایونٹ مینجمنٹ سروسز کے نام سے جو ہے وہ ایک کمپنی کو جو ہے میں رن کر رہا ہوں. تو ہمیں جو آج کل کے جو مصروف دور کی بات کی تو لوگ کال کرتے ہیں کہ فلاں ڈیٹ کو شادی ہے، اس کے لیے مہندی کا جو ایونٹ ہے یا ولیمہ ہو گیا یا برات ہوگی، فوٹوگرافر جو ہیں ان کو آپ بک کر دیں، یا کوئی ڈیکوریشن ہو گئی یا کھانا ہو گیا، جی بکنگ، کسی بھی قسم کی جو ہے بکنگ ہے ان کے لیے لوگ رابطہ کرتے ہیں. تو ہم جو ہے ان کا جو ہے بجٹ ہے وہ پہلے تیار کرتے ہیں کہ آپ کے اتنے لوگ ہیں، ان کے لیے آپ کا یہ اتنا کھانا ہوگا جی، اور آپ کو ایسے اس کو جو ہے آپ جو ہے آپ کا مینیو یہ ہے، آپ یہ رکھ لیں. بلکہ ان کو مینیو کے سلیکشن میں بھی جو ہے ان کی رہنمائی کی جاتی ہے. بعض لوگ جیسے یہ آپ کی بات کاٹ رہا ہوں کہ اب مینیو بھی عجیب و غریب بنا دیتے ہیں. میں ایک شادی میں گیا تو وہاں پہ انہوں نے فرنی بھی، کسٹرڈ بھی اور کلفہ بھی، تینوں چیزیں مکس پیش کر دی ہیں. جی اب تو ہوتا یہ ہے کہ ہر شادی میں جو ہے وہ جو فیملی کے جو ریلیٹیوز ہوتے ہیں وہ ایسے ہی آ کے جو ہے نا روب جاڑ رہے ہوتے ہیں، جن سیانے لوگ، جی سیانے لوگ ہوتے ہیں کہ نہیں ایسے نہیں، ایسے کر دیں یا ایسے کر دیں یا یہ چیز کر دیں. اور آپ کو بات بتاؤں کہ ان سیانے لوگوں میں جو ہے نا وہ 50% کے سے بھی زیادہ وہ یہ خواہش مند ہوتے ہیں کہ وہ کام خراب ہو. جی، میرا تو یہ اس فیلڈ میں تجربہ ہے کہ اگر جو آپ جو لوکل ہے پکوان ہے اس سے آپ جو پکوائی کرواتے ہیں تو ہوتا یہ ہے کہ آپ کی جو منیمم جو ہے 5 سے 10 دیگیں جو ہیں وہ بچ جاتی ہیں. تو 5-10 جی 5 سے 10 بلکہ اس سے بھی زیادہ.
تو وہ بڑے فخر سے جو ہے وہ پکوان بتا رہا ہوتا ہے کہ لو جی 10 دیگاں ود گئی برکت پہ گئی. جی جی. تو حالانکہ دیکھا جائے تو ایک دیگ 10 سے 15-14 ہزار روپے کا جو ہے قورمہ جو ہے پڑتا ہے. تو آپ نے مالک کا 1 لاکھ کا نقصان بھی کر دیا ہے. تو انہی جو ہے لیکن مالک خوش ہے اس کے اوپر کہ وہاں جی وہ جہاں پہ کمپنی کی سروسز نہیں ہے تو مالک کو پھر اس کے علاوہ اور کوئی دوسرا جو ہے وہ راہ بھی نہیں ہے ان کے پاس. تو انہی مسائل کا جو حل ہے, آپ کمپنی ہے, کسی بھی کمپنی سے آپ ڈیل کریں مینجمنٹ کی, تو آپ کو وہ بجٹ بنا کے جو ہے دیں گے. تو ہمارے یہاں یہ ٹرینڈ ہے, کتنے لوگوں سے میری جو ہے ملاقات ہوتی رہتی ہے, تو وہ کہتے ہیں کہ بھائی کمپنی تو لوٹتی ہے عوام کو. تو ہم یہ کہتے ہیں کہ آپ اپنے جو ہے کسی پکوان سے یا اپنے طریقے سے بجٹ بنا کے لے کے آئیں اور پھر ہم سے کام کروائیں. انشاءاللہ آپ کو 50,000 سے لے کر 1 لاکھ تک کا جو ہے فائدہ بھی ہوگا, کام بھی اچھا ہوگا, اور جو ہے آپ کو سر بھی نہیں کھپانا پڑے گا اور وقت کی پابندی ہوگی. جی کام بھی اچھا اور نام بھی اچھا, بہت سی بات ہے. اگر آپ کسی پہ ٹرسٹ کرتے ہیں, بیسیکلی نا ہمارے ہاں جو آرٹ کا سبجیکٹ ہے, آرٹ بیسیکلی کسے کہتے ہیں, ہم جب ہم میٹرک میں تھے نا, تو جب ہم نے 8 کلاس پاس کی تو 9-10 میں ہوئے تو 2 آپشن رکھی گئی سامنے. اس میں ایک تھا آرٹس اور دوسرا تھا وہ آرٹ پلس آرٹس, اور سائنس جس میں ہم فزکس کیمسٹری بایوس وغیرہ, اور آرٹ میں کیا تھا, آرٹس میں جو ہے نا وہ وہی چیزیں جو باقی پنجابی وغیرہ تب تھی. لیکن حقیقتاً جو ہے نا وہ زندگی, جو عملی زندگی میں آنے کے بعد کہ دیکھا بیسیکل جو آرٹ ہے کیا, اصل زندگی تو آرٹ ہی ہے. آپ نے کسی بھی کام کو بہت خوبصورت بنانا ہے, بہت پیارا بنانا ہے, تو آپ کو اس کے لیے ایک اسپیشل آرٹسٹ کی ضرورت ہے. وہ آپ کو اس کی باریکیاں اور اس کی آپ کو ساری الجھنیں سمجھائے گا, آپ کو بتائے گا, اور تب آپ کو سمجھ آ جائے گی کہ واقعی یہ چیز کیا ہے. تو بیسیکلی ہم آرٹ سے بہت دور ہیں. آج سے کل جو بندہ اچھی ڈرائنگ کرتا ہے, اچھا گاتا ہے, اچھی شاعری کرتا ہے, اچھا لکھتا ہے, اچھا بولتا ہے, ہم اس کو ویلا کہتے ہیں, ہم اس کو قدر نہیں کرتے. ایسے لوگ تو ہماری زندگی میں چینج لے کے آنے والے ہوتے ہیں. ایسے لوگ ہی تو ہوتے ہیں جو اکثر ہم لوگ سفر ناموں والے, میرا پچھلا پروگرام سفر نامے میں تھا, میرے ساتھ شفیق لوہی صاحب تھے جو ماشاءاللہ ایک بائکر ہیں. تو اکثر ان پہ میری گفتگو ہوئی اس بات پہ بھی, تو اکثر لوگ جو ہے نا اپنے بچوں کو سیر و سیاحت سے روکتے ہیں, اس پیسے کو فضول سمجھتے ہیں خرچ کرنا. لیکن شاید ان کو یہ بات ذہن نشین نہیں ہے, یا وہ اس بات کو سمجھتے نہیں ہیں کہ جو اصل زندگی کا مطالعہ ہے وہ سفر کے اندر ہی ہے. جب آپ سفر, جتنے بھی ہمارے اولیاء کرام ہیں, انبیاء کرام ہیں, جب انہوں نے سفر اختیار کیا ہے تب ہی ان کو جو اصل زندگی کی جو ہے نا وہ سمجھ آئی ہے. وہاں پہ مختلف تہذیبوں کا رہن سہن, وہاں چیزوں کا. تو ایسے ہی ایک تو سفر ہو گیا, میں بات کو مختصر کرتا ہوں, اپنے ٹاپک میں ہی اس کو رکھتا ہوں, ادروائز تو بڑی لمبی چیزیں ہیں. تو یہ ہو گیا. دوسری چیزیں ہوگی کہ وہ کیا اسے کہتے ہیں کہ آپ چیزوں کو صحیح طریقے سے صحیح وقت پہ ادا نہیں کر پاتے نا بعض چیزوں کو. آپ کے پاس وہ فن, وہ آرٹ, وہ چیز وہ جو کرنے والی ہے وہ ہوتی نہیں ہے, آپ درست فیصلہ نہیں کر پاتے, تو وہ آپ کو الٹیمیٹلی چیز نقصان کا باعث بنتی ہے. تو سر کوئی میجر خوبی اگر آپ ایسی بتائیں کوئی اپنی کمپنی کی, اگر آپ کمپنی کی ہی بات کر رہے ہیں, ریفرنس کے طور پہ بات لے رہے ہیں, ادروائز ہم جنرل بات کر رہے ہیں, تو کوئی میجر ایسی بات بتائیے جس سے ہمیں یہ لگے کہ واقعی اٹ از دا بیسٹ چوائس آج کے دور میں. جس کا پہلے بھی بتا چکا ہوں کہ اگر کوئی بھی ایونٹ ہے تو اس کو جو ہے اس کو نبھانے کے لیے, اس کو کمپلیٹ کرنے کے لیے آپ کو سر کھپانا پڑتا ہے. اور کیا پتہ اگر آپ اپنے طور پہ جو ہے, مثال کے طور پر جو ہے ایک شادی کا ایونٹ ہی لے لیں, تو اس کے لیے آپ کو کھانے کے لیے پکوان سے جو ہے اس کے الگ آپ کو نان والے کی بھی ضرورت ہوگی, کلفہ ہوگا, رشین ہوگی, اور اس کے علاوہ بھی کوئی جو ہے وہ ڈش ہو گئی. تو کیا پتہ کلفے والا جو ہے وہ آپ کا ایونٹ جو ہے
वहाँ पे खाना आपका जो है वो अब कुल्फ़े की बारी आ गई है लेकिन वो कहीं रास्ते में है या उसका नंबर बंद है या वो आया ही नहीं या आप उसको दोबारा जो है लाइन पे नहीं ले सके, तो इन तमाम जो है अगर आपने वो खर्च तो आपने वो उतने पैसे कर दिए हैं, लेकिन जो आपके जो है दरवाजे पे 400 500 या 1000 मेहमान आया हुआ है, तो वो क्या सोचेंगे कि जो इनकी जो है मैनेजमेंट ठीक नहीं थी। तो इन्हीं तमाम मसाइल का हल ही होता है जो आप कंपनी से जो है रजू करें। तो अल्हम्दुलिल्लाह आपने जो है बात कर दी, तो मैं आपकी बात को बड़ा करता हूँ कि ब्लू फ्लेम इवेंट मैनेजमेंट सर्विसेज जो है ये कम अज़ कम जो है 10 लोगों से लेके 7000 लोगों तक जो है अल्हम्दुलिल्लाह इनकी जो है मैनेजमेंट कर रही है लाहौर और कसूर में। कैटरिंग आपको जो है आपको आपके बजट के मुताबिक दस्तयाब होगी। इसके अलावा 300 डिशेस के साथ जो है हमारे जो पकवान हैं, जो डिप्लोमा होल्डर भी हैं और जो ख़ानदानी पकवान हैं जिनके हाथ का जो है अपना एक जायका है बड़ा मशहूर है, हाथ की जाए तो वो जो है हमारे पास दस्तयाब हैं। तो बात वही है जी, अगर कोई भी इवेंट है तो आप कहीं से तो आपने कोई चीज़ परचेज करनी है। वाह। तो अगर आप कंपनी के थ्रू करते हैं तो आप पहले आप अपने रेट्स ले लें, तो यकीनन आपको जब आप कंपनी से डील करेंगे तो वो जो उनका मार्जिन होगा कंपनी का, तो क्या मुमकिन ऐसा है कि वो आपको जो है अपने मार्जिन से भी कोई 50-60 रुपए कम कर दें। लेकिन सर यहाँ पे ना वो मेरे ज़हन में एक शेर आया कि यहाँ पर हर शख्स हर पल हादसा होने से डरता है, खिलौना है जो मिट्टी का फना होने से डरता है, मेरे दिल के किसी कोने में एक मासूम सा बच्चा बड़ों की देख कर दुनिया बड़ा होने से डरता है। बुनियादी तौर पर ना हाँ सर, हम एक ना बेनज़्म कौम हैं, मुनज़्ज़म हम नहीं हैं, सॉरी टू से, जिनमें आप और मैं भी शामिल हैं। तो जो चीज़ हमें जिसकी अशद ज़रूरत है वो नज़्म व ज़ब्त की है। जब हम ये इख्तियार करते हैं तो नज़्म व ज़ब्त के बाद आ जाती है बारी आपकी मैनेजमेंट की, आपके टाइम को सही इस्तेमाल करने की। मैं बार बार वही, चूँकि हमारा टॉपिक आज मैनेजमेंट पे है, तो इसको अब हम निकालते हैं बाहर, थोड़ा सा बाहर निकालते हैं, इवेंट्स से बाहर निकाल लेते हैं, आपकी कंपनी से इसको बाहर निकालते हैं, क्योंकि हमारे पास तो जनरल व्यूवर्स भी हैं जो हमें देख रहे हैं। तो एक बच्चा है जो इम्तिहानात की तैयारी बहुत अच्छी तरह कर रहा है, जो वो अपने आपको, अगर हम स्कूल लेवल की बात करते हैं या कॉलेज लेवल की बात करते हैं, तो हमारी कौम इसमें भी एक अजीब हमारे रंग डंग हैं कि हमने पूरा साल 9-10 महीने 8 महीने तो बड़ी स्लोली काम करना होता है, बड़े आराम से मज़े ले के अभी कर लेंगे जी, बड़ा वक्त पड़ा है। लेकिन जैसे ही डेट शीट आती है, इम्तिहानों की तवारीख आ जाती हैं, हमारे इम्तिहान सर पे आते हैं, तो हम भागम भाग वहाँ पे मॉडल पेपर ले रहे हैं, वहाँ से वो हम जो है ना वो गेस्ट पेपर खरीद रहे हैं, और फटाफट रात दिन एक करके वो जब इम्तिहान ख़त्म हमारे होते हैं ना, और तो फिर भला क्या होता है, बंदे बच्चे की मत जो है ना वो, जैसे हम कहते हैं मत वजीबी पंजाबी में, तो मत वजीबी होती है, मतलब बच्चा इतना बेचारा वो खप गया होता है। ओवरऑल यहाँ यही हाल हमारी बाकी ऊपर वाली कौम का भी है। तो क्या ही अच्छा हो कि हम उस पूरे साल का जो हमारा पीरियड है उसको डिवाइड करें, एक बेहतर टाइमिंग पे लेके आएं, और फिर बच्चों को या इनको कहें कि आपने इस तरह से तैयारी करनी है। क्या ख्याल है जी? हम जब वर्कशॉप भी करवाते हैं तो बच्चों को यही जो है तरगीब देते हैं कि वो अपनी जो है रोज़ाना इसको किताब को खोलें, 1-2 सफ़ात जो है उनका मुताला करें, तो इंशाल्लाह उससे अफाका होगा, और जो पेपर वाले दिन जो है उनको सर खपाना नहीं पड़ेगा इतना ज़्यादा। तो मैनेजमेंट है ना, आप अपनी जो ज़िंदगी में छोटे छोटे मामलात में जब आप उनको मैनेज करना सीख जाते हैं, वक्त की पाबंदी होती है, जब आप जो नमाज पंजगाना है तो ये सबसे जो बेहतर है, आपको यही वक्त की पाबंदी सिखाती है। तो उसके बाद जो आपकी ज़िंदगी में जब रोज़ा आता है तो सुबह की सैर आ जाती है, और जो लेन देन के मामलात हैं, अगर आपने किसी से कोई चीज़ ले ली है तो आप कहते हैं कि भाई कल दे दूंगा, तो इसका मतलब आप कल दें, अगर नहीं है तो उससे जाके मिलें और माजरत करें।
تو یہ جب چھوٹے چھوٹے معاملات ہیں ان کو ہم اپنائیں گے تو جو ہے انشاءاللہ معاشرہ میں بھی جو ہے بہتری آئے گی، اور آپ کو بھی ایک دلی جو ہے اطمینان اور سکون ملے گا. آپ جو ہے مینجمنٹ اپنی زندگی میں دار کر دیکھیں، یہ بہت جو ہے آپ کے لیے مفید اور فروٹفل ثابت یہاں پہ ایک بات آپ نے کی جو قلبی سکون کی، جو دلی اطمینان کی. بیسیکلی دنیا میں نا اگر آپ جو ہمارے ڈیولپ کنٹریز ہیں وہاں پہ دیکھیں گے نا تو وہاں پہ ایک سسٹم ایسے ہیں کہ آپ کو وہ لوگ فرائیڈے اور سیٹرڈے کو پوری رات جو ہے نا وہ کریں گے، وہ اپنے آپ کو انوالو کریں گے سرگرمیوں میں، باہر نکلیں گے، لانگ ڈرائیو کریں گے، کھانے کھائیں گے، ہلا گلا کریں گے. لیکن جیسے ہی سنڈے کی رات شام ہوتی ہے تو وہ دوبارہ سے لیٹ جاتے ہیں، جلدی سو جاتے ہیں، صبح کو وہ جلدی اٹھتے ہیں، کام پہ جاتے ہیں، اور پورے 5 دن جو ہے وہ دل لگا کے کام کرتے ہیں، اور ایسا کام کرتے ہیں کہ وہ تھک جاتے ہیں، شدید تھکاوٹ کا شکار ہو جاتے ہیں پورے 5 دن کام کر کے. اور آفٹر دیٹ وہ اگین فرائیڈے کو جب ویکینڈ کو دوبارہ سے اپنے آپ کو ریفریش کرنے کے لیے وہی 2 دن گزارتے ہیں، جو ہے نا وہ اپنی فیملی کو ٹائم دیتے ہیں، دوستوں کو ٹائم دیتے ہیں. تو ہمارے ہاں ہر چیز امبیلنس ہے، متوازن کوئی چیز ہے ہی نہیں. ہم یا تو کچھ لوگ ایسے ہیں جو انتہا کو پہنچے ہوئے کام کے، اتنا وہ کام کرتے ہیں کہ چھٹی کا تصور ہی نہیں ہے. صبح کے آئے ہیں، رات کو 11 بجے تک کبھی کام پہ لگے ہوئے ہیں. ہم ان کو معاشرے کا بہت اچھا فرد سمجھتے ہیں. المیہ یہ بھی ہے، ہم انہیں کامو پتر سمجھتے ہیں، ہمیں وہ اچھے بچے سمجھتے ہیں. لیکن دوسری طرف ایسے لوگ بھی ہیں جو بالکل ہی نکمے ہیں، کام چور ہیں، وہ کام کرتے ہی نہیں ہیں. وہ مطلب اگر وہ کہیں پہ کسی آفس میں جاب کر بھی رہے ہیں تو وہاں بھی کام چوریاں، غلامی، سب کچھ. توازن تو ہے ہی نہیں. ہاں ایسے لوگ بھی، کئی لوگ ایسے ہوں گے جن کی زندگی توازن کا شکار ہے، وہ اچھا اپنے آپ کو مینج کیے ہوئے ہیں. تو ہاؤ از اٹ پاسبل کہ ہم ایک ترتیب سر لے کے آئیں اپنی زندگی میں، ایک متوازن لائف ہم بسر کس طرح کر سکتے ہیں؟ جی پہلی بات تو یہ ہے کہ جب بچہ چھوٹا ہوتا ہے تو اس کو اس کے ماں باپ جو ہے وہ وقت کی پابندی سکھاتے ہیں، اس کو وقت پہ اسکول بھیجتے ہیں. اس کے بعد اس کو نماز کا بتایا جاتا ہے کہ آپ نے بچے نماز پڑھنی ہے. تو اس کے بعد والدین کی جو ذمہ داریاں ہیں ان کے ساتھ ساتھ اساتذہ کرام کی ذمہ داریاں بھی جو ہے شامل حال ہو جاتی ہیں. ہمارے جو ہے ٹیچرز حضرات ہیں ان کو بھی بچوں کی جو ہے گرومنگ کرنی چاہیے کہ وقت کی جو پابندی ہے یہی سب کچھ ہے. اگر آپ وقت کی پابندی سیکھ جاتے ہیں تو آپ زندگی میں کبھی مار نہیں کھا سکتے. لیکن اس کے لیے پہلے بھی میں عرض کر چکا ہوں کہ ہر فرد کو جو ہے اپنا حصہ ڈالنا پڑے گا. تو ہم دنیا سے بہت پیچھے ہیں. جو غیر مسلم اقوام کی بات نے کہا تھا کہ فرد قائم ربط ملے سے ہے تنہا کچھ نہیں، موج ہے دریا میں بیرون دریا کچھ نہیں. اگر غیر ملکی اقوام کی بات کریں تو وہ ہم سے بہت بہت آگے ہیں. ہم جو ہے ان سے اسی لیے پیچھے ہیں کہ ہم نے جو وقت کی پابندی بھی چھوڑ دی. اور میں آپ کو مزے کی بات بتاؤں کہ ایم فل میں ہمارے جو استاد تھے وہ اعظمی صاحب تھے، ڈاکٹر مختار احمد اعظمی صاحب. مختار اعظمی صاحب جی مختار احمد اعظمی صاحب جی اردو کا بڑا نام ہے وہ. جی بڑا نام ہے، ہمارے استاد ہیں ماشاءاللہ، اللہ پاک ان کو سلامت رکھے. تو وہ مثال دے رہے تھے کہ اوساکا یونیورسٹی جاپان میں گئے، وہاں پہ ان کے جو مقالہ کے جو استاد تھے تو انہوں نے ان کو ٹائم دیا تھا کہ آپ نے جو ہے پورے 12 بجے فلاں چوک میں کھڑے ہونا ہے، میں آپ سے وہ مقالہ لے لوں گا. تو وہ کہتے تھے کچھ رش کی وجہ سے یا میری سستی کی وجہ سے میں 5 منٹ لیٹ تھا. تو گاڑی ان کی جو ہے ادھر کھڑی تھی، مجھے دیکھ کے انہوں نے کہا تھا کہ آپ لیٹ ہو چکے ہیں لہٰذا میں جا رہا ہوں. انہوں نے مقالہ ایک پکڑ کے اپنی گاڑی میں رکھنا جو ہے وہ بھی مناسب نہیں سمجھا. تو آپ اچھی طرح بیان کر چکے ہیں کہ اگر کسی کو کہتے ہیں کہ میں آیا 5 منٹ میں تو ہم آدھا گھنٹہ لگا دیتے ہیں، اس کو 3 فون کرنے پڑتے ہیں. تو یہی ہے جی، اگر ہر بندہ جو ہے اپنی ذمہ داری نبھائے گا تو انشاءاللہ تعالی جو ہے پاکستانی قوم جو ہے وہ وقت کی پابندی بھی کرے گی، اور جو ہمارے بچے ہیں وہ بھی وقت کی پابندی جو ہے وہ ان کی فطرت میں شامل ہو جائے گی. بیسیکلی پیارے ناظرین، ہم آج جو آپ سے بات کرنا چاہتے ہیں وہ بلکہ کر رہے ہیں وہ یہی ہے کہ
ہم نے اس چیز کو باور کروانا ہے اپنے اس شو کے ذریعے کہ جو ٹائم ہے، جو وقت ہے، یہ بہت قیمتی چیز ہے. آپ اس کو چاہے تو گزار لیں اپنی اٹکیلیوں میں، چاہے تو گزار لیں اپنی اس کو ایسے ہی گھوم پھر کے، اور چاہے اس کو پروڈکٹیو بنا لیں. وہ کہتے ہیں نا کہ وقت پہ لگایا ہوا ایک آپ کا نیل آپ کو بے وقت کے کئی جو ہے نا وہ چیزوں سے بچاتا ہے. اگر ہم کسی بھی چیز کو اپنے اس کے صحیح وقت میں صحیح ٹائم پہ ادا کریں گے تو وہ بہت بہتر ہو سکتی ہے. اور اگر آپ اس کو بے وقت لے کے جائیں گے، اگر آپ کو اس کو جو ہے نا وہ اس کی ایکچوئل وقت ٹائم سے کہیں دور کرنے کی کوشش کریں گے تو ممکن ہے کہ آپ کو اس طرح کے فائدے نہ دے جس طرح کے وہ آپ کو دے سکتی ہے. سر آخر میں بالکل آپ سے آخری سوال ہے کہ اگر آپ سے کوئی ہمارا ویورز رابطہ کرنا چاہتا ہے، آپ کی کمپنی کو وزٹ کرنا چاہتا ہے، تو آپ کو دیکھنا چاہتا ہے، تو کس طرح وہ آپ سے رابطہ کر سکتا ہے؟ ذرا بتا دیجیے گا. کوئی آپ کا پیج ہے فیس بک کا یا انسٹا کا یا کوئی اس کا یوٹیوب کا کوئی چینل آپ کا ہو، تاکہ آج کل کے جدید دور میں عوام کو رسائی حاصل ہو؟ جی بالکل جی، بلیو فلیم ایونٹ مینجمنٹ سروسز کے نام سے ہمارا فیس بک کا پیج بھی ہے، اور اس کے علاوہ یہی اسی نام سے چینل بھی ہے، اور فیس بک آئی ڈی بھی میری نعیم اکبر کے نام سے ہے. وہاں پہ تفصیلات جو ہے اگر کوئی رابطہ کرنا چاہے تو وہاں سے دیکھ سکتا ہے. جی بہت بہت شکریہ نعیم صاحب آپ کا. پیارے ناظرین، آج ہم نے بات کی کہ جو زندگی میں ترتیب، وقت اور مینجمنٹ کتنی ضروری ہے. ہماری گفتگو آپ تک پہنچی، آپ نے سنا کہ سر نے بھی آپ کو بتایا کہ اگر آپ کے پاس ایک ترتیب اچھی ہے، آپ اچھا جو ہے نا ٹائم کو مینج کرتے ہیں، آپ اچھے منصوبہ ساز ہیں، یا اپنے کام کو کسی اچھے منصوبہ ساز کے حوالے کرتے ہیں، تو آپ زندگی میں کامیاب رہتے ہیں. آپ کا کام صحیح معنوں میں اور صحیح سمت میں کامیاب رہتا ہے. ادروائز ناکامیاں، ادروائز جو ہے نا وہ ذلت یا رسوائی یا بے عزتی معاشرے میں ہمارا مقدر بنتی ہے. اس دعا کے ساتھ، اس امید کے ساتھ کہ آپ کو آج کا پروگرام اچھا لگا ہوگا. اپنے فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. اپنے میزبان وقاص جمیل کو اجازت دیں. اللہ حافظ.